हुजूर की मजलिस है, अंसारी औरतें आके पूछती है कि औरत अपने पीछे कितना कपड़ा लटकाए पर्दे में। आपने कहा शिब्र, एक बालिश। माँ जी बोल उठी, कोई बच्ची नहीं बोली, कोई जवान औरत नहीं बोली, कोई कवारी नहीं बोली, बूढ़ी अम्मा बोली, माँ जी उम्मे सलमा बोली, महबूब अगर सिर्फ एक बालिश्त होगा इतना कपड़ा तो थोड़ी सी भी हवा का झोंका या ये उड़ जाएगा, एड़ी तो नंगी हो जाएगी। सर जी उथे अड्डियां नंगे होने ते परेशानियां ने, इथे अड्डे बन गए ने, परेशानी कोई नहीं। कल अड्डे थे कहीं कहीं, आज हर घर अड्डा, अल्लाह माफ करे। सर से लेके पांव तलक। शायद शौहर की डिमांड पे भी इस कदर औरत बेबाक न हुई हो जो आज सजा के नाम पे तेरे मेरे घर के अंदर सिर्फ चंद टकों की खातर मदारी भी वो काम नहीं कर सका था जो आज का अय्यारी कर गया। मैंने और आपने अपनी औलाद को अनाड़ी बना दिया, महंगी चीजें दे दी, अल्लाह के घर वाला कुरान घर में न दिया, बहुत कुछ दे दिया, पैगंबर की सीरत न दी। यही वजह है कि आज हर गली में ब्यूटी पार्लर तो है, मदरसा नहीं है। तो सच्ची बात यह है कि आपका शायद जनाजा पढ़ाने वाला कोई ना हो, और जो बच्चे जनाजे में होंगे उनके मोबाइलों की ट्यून्स में गाने लगे हुए हों और उन्हें कोई और फिक्रे हों, जल्दी जाना है। यहां मैं एक बात समझाना चाह रहा हूं, अल्लाह करे समझ आ जाए। मैंने अपनी माँ से, जो दुनिया के बिल्कुल दुनिया के कागजों में अनपढ़ है, जिन्हें दुनिया का कोई लफ्ज हरफ लिखना नहीं आता, लिखना तो दूर पढ़ना नहीं आता सिवाय कुरान मजीद, दुनिया अनपढ़ कहती है। 35 साल मैंने अपनी माँ से जुदाई देखी है और उन्होंने जबरदस्ती मुझे जुदा किया। मैंने एक दिन पूछा, माँ जी मसला की चाहते हो? अल्लाह ने सब कुछ दिया हुआ है, प्रॉपर्टी है, बागात हैं, जायदादें हैं, जानवर डंगर ढोर हैं, बच्चियां नु किधर टोर दे हो? सारे बच्चे उन्होंने घर से, चल तू भी चल, तू भी चल। अम्मा जुदाई कैसे बर्दाश्त करती है? कहने लगी, पुत्र कुछ है मेरे दिल च। जब शदीद बीमार थी और उम्मीद नहीं थी बचने की, तो मैंने बिठा के पूछा, मेरी जमात के इस वक्त 60-70 वलियों के नाम हैं, उनमें से मैं कोई मोटे मोटे नाम आपको बताता हूँ, जनाजे के लिए किसको कहूँ कोई पता नहीं, मैं मर जाऊँ या आप, कोई आपकी वसीयत होनी चाहिए। मैं जब 70वें नाम पे पहुंचा तो वो जनाब हाफिज मसूद आलम हाफिज़हुल्लाह ताला का था। मुझे देख के सुनने के बाद कहने लगी, पुत्र बस मैं क्या नहीं है तो और भी नहीं, लेकिन कहने लगी, बेटा एक बात बताएं, अगर मेरा जनाजा किसी और ने पढ़ाना था तो मैंने तेरी 30-35 साल जुदाई बर्दाश्त क्यों की है? कि ज़मीन का खलीफा इंसान है। इतराज़ात तो बहुत से हुए, मगर रब ने खिलाफत इंसान से नहीं छीनी। बतौर खलीफा आप और मैं यहां आए थे और सब समझ बैठे कि हम यहीं के रहने वाले हैं। सच तो ये है कि हमारी रिहाइश किसी और जगह है, हम किसी और सैयारे के रहने वाले हैं और वहीं से यहां आए। हमारी आराइश और ज़ेबाइश से मुज़य्यन रिहाइश, असल रिहाइश कहीं और है। वहां से बतौर आजमाइश इधर भेजे गए हैं। खुश नसीब हैं वो लोग जो आजमाइश और इम्तिहान को मद्देनजर रख करके अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। मैं इस वक्त अल्लाह के एक घर में, जिसका ये इफ्तिताही खुतबा है, जहां अहले इलाका को दिली मुबारकबाद पेश करता हूं, वहां एक लम्हे फिक्रिया भी देना चाहता हूं। मेरे रब ने हर इंसान के बैक पे 3 घर बनाए हैं, जिससे उसकी पहचान है। एक उसका अपना घर है और उस घर के सामने अल्लाह का घर है। इस जहान में रहते हुए खुश नसीब है वो बंदा जो इन 5 घरों से जुड़ा हुआ है और जिंदगी के बाद आने वाले 3 घर उनकी उसने यहां सही मानों में तैयारी कर ली है, जिसके लिए उसे भेजा गया था। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगद।
میرا پہلا گھر رب نے جو میری بیک پہ کھڑا کیا ہے اور بنایا ہے وہ میرے ددیال کا گھر ہے. خوش نصیب ہو، مبارکباد کے مستحق ہو کہ آپ کی آئیڈینٹیفیکیشن میں، میری پہچان میں ابو جی کا نام، دادا جی کا نام، پردادا جی کا نام، نسل در نسل، پشت در پشت الحمدللہ ہم بھی جانتے ہیں اور اہل علاقہ بھی جانتے ہیں. یہ ددیال کتنی بڑی نعمت ہے. اسے اصل کہتے ہیں. یہ ہماری روٹس ہیں، جڑیں ہیں. درخت جتنا مرضی تناور ہو جائے، اگر جڑیں کاٹ دی جائیں یا خشک ہو جائیں تو پھر اوپر تنے کی بھی وہ ویلیو نہیں رہتی. دوسرے نمبر پہ میری اصل میرا ننیال ہے. ننیال سے میری ماں جی اور ان گہرے رشتوں کا تعلق، ددیال سے میرے باپ اور باپ کے ان اصلی رشتوں کا تعلق. آج پوری دنیا ترقی کرنے کے باوجود، ٹیکنالوجی میں امامت کرتے ہوئے، سائنس میں پوری عروج کو چھوتے ہوئے، ان لوگوں کی پہچان میں، آئیڈینٹیفیکیشن میں، ان کے کارڈ میں ابو کا نام نہیں ہے. اگر آپ پتہ کرنا چاہتے ہیں تو یورپ سے پتہ کروا لیں. جو وہاں رہتے ہیں ان سے ذرا کال کر کے پوچھ لیں. اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو یہ شرف بخشا ہے کہ یہ اپنے پہلے باپ جناب آدم اور پہلی ماں سیدہ حوا سے جڑی ہوئی ہے. وگرنہ دوسرے لوگوں نے اپنے آباؤ اجداد بدل کے اپنے بچوں کو پڑھا دیا ہے. ان کے پاس مسجدیں نہیں ہیں، آسمانی تعلیم نہیں ہے، یہ والا گھر نہیں ہے. اسی وجہ سے ان کے آباؤ اجداد میں اس وقت جو نام ہے وہ ڈارون کے نظریے اور تھیوری کے مطابق بندر ہے. وہ اپنے آپ کو کلیم کرتے ہیں کہ ہم بندروں کی اولاد ہیں. ہمیں کس نے بتایا؟ آج میں جس گھر میں کھڑا ہوں، میں نے اپنے گھر کو، میرے پچھلے 3 گھروں کو اور میرے آگے آنے والے 3 گھروں کو میں نے اس گھر سے جوڑنا ہے. تو آپ سوچ نہیں سکتے کہ اس کا پھل، اس کی نعمت، قدردانی اور اس کی عظمت، فوائد اور نتائج کتنے خوبصورت اور حسین ہوں گے. اور اگر میں ان سے غافل رہا تو پھر سمجھ لیجئے کہ میں اپنی زندگی کا مقصد اور ٹارگٹ بھلا کے یہاں سے چلا گیا ہوں. اس حوالے سے آج کی یہ ملاقات اللہ کے گھر کی اہمیت، شاید فضائل میں میں آیات اور احادیث تو نہ پڑھوں، بہت جانتی ہے دنیا کہ روئے زمین پہ جس خطے پہ رب کا گھر بن جائے، اللہ تعالیٰ کے ہاں پوری کائنات میں سب سے بہترین خطہ وہ ہوتا ہے. یہ آپ سنتے رہتے ہیں. امام ابن حزم رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، جس جگہ زمین پہ اللہ کا گھر بنتا ہے، یہ پہلے دن کا فیصلہ ہے کہ یہ خطہ جنت کا خطہ، یہ اللہ کا پسندیدہ خطہ ہے. باقی الگ بات ہے کہ موقع کب ملتا ہے، کبھی فصلیں ہوتی ہیں، کبھی زندگی بھر کھنڈرات ہوتے ہیں. رب کس کو چنتا ہے، کسے ابراہیم بناتا ہے علیہ السلام، کسے وہ موصل سے، عراق سے شام تلک، شام سے پھر جو ہے وہ فلسطین تلک، وہاں سے مصر، اور مصر سے واپس لبنان اور اردن، وہاں سے تبوک اور تبوک سے مدینہ، اور مدینے سے مکہ پہنچا کر کے وہاں ان کی بیوی اور بچے کو رکھ کر کے بعد میں انہی سے گھر بنوائے. یہ فیصلے اوپر کے ہیں. اور پھر آواز ہے ان اول بیت، لوگوں سب سے پہلا گھر وضع للناس، جو انسانوں کے لیے بنایا گیا، مسلمانوں کے لیے نہیں، انسانوں کے لیے. وضع للناس للذی ببکہ، یہ وہی ہے جو بکہ اور مکہ وادی میں ہے.
मुबारकम व हुदल लिल आलमीन, ये बरकतों वाला, खैर वाला, भलाई वाला और अल्लाह की तरफ से हिदायत वाला और पूरे जहान के लिए हमने रहनुमा बनाया है। उम्मुल कुरा, बस्तियों की मां मक्का, और फिर उन्हीं बस्तियों की औलाद में से एक बस्ती रहवाली। उस रहवाली के अंदर अल्लाह के उस घर की शाख, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। अल्लाह ताला मस्जिदों का जिक्र करके दो अजीम मसाजिद का और खजूरों वाली सरजमीन से गुजार के मेरा मालिक आपको और मुझे यह बताता है कि अल्लाह को जमीन के ऊपर आपको भेज के आपके घर तभी पसंद है जब वो अल्लाह के घर से जुड़े हुए हैं। वगरना कुरान मजीद में मेरे और आपके घरों का, इनकी बिल्डिंगों का, इनके नक्शों का, इनकी वुसअतों का, इनके हुस्न जमाल का, इनके अंदर लगे हुए मटीरियल का, हमारे रखे हुए फर्नीचर का और हमारे ओदों का अल्लाह ताला तज़किरा जरूर करते, क्योंकि हम इसी जमीन का हिस्सा हैं। मगर अल्लाह के पेश नजर ये चीज नहीं। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नों इंसानों को इस जमीन पे भेजा ही इसलिए है कि वो अपनी जिंदगी मेरी बंदगी में ताबे होके गुजारें। इंसान रब का बंदा है, भले वो कहीं फकीर बन के कुल्ली में रह रहा है, अर्शे बरी पे उसकी वैल्यू है कि बंदगी में जिंदगी गुजार रहा है, और अगर शाही महल्लात में भी है, बंदगी से हट गया है, तो अल्लाह के यहां एक मच्छर के पर के बराबर भी उसकी वैल्यू और हैसियत नहीं है। हमसे कुछ गफलत हुई है और आज उसी गफलत का थोड़ा एहसास करवाना चाहता हूं। बड़ा महसूस होता है, तेरा महसूस ना करना, मेरा महसूस ना करना। महसूस कीजिए। सबसे पहले अपनी असल की तरफ लौटिए। मेरी असल, मेरा ददियाल और मेरा ननियाल, ये दो घर हैं, अलग अलग है। अगर आप इस घर से जुड़े हुए हैं, अल्लाह के घर से, दादाजी से लेके परदादाजी तलक, दादी अम्मा से परदादी अम्मा तलक, अब्बू जी के बड़े भाई जितने भी हैं मेरे ताए, उनकी घर वाली ताइयां और उनके बेटे मेरे फर्स्ट कजन, इसी तरह छोटे भाई चचे और उनकी घर वाली चचियां और उनकी औलादें, मेरे फर्स्ट कजन, अब्बू की बहनें फूफियां और उनके घर वाले फूफे और उनके बच्चे मेरे कजन्स, ये सारे के सारे किताबुल्लाह कहते हैं कि तेरी लिस्ट में होने चाहिए। अगर तू इनसे जुड़ा हुआ है तो तू अपनी असल, जिसकी इनसे नहीं बनी, फिर समझ लीजिए कि उसने सिला रहमी नहीं की। और रब ने रहम जो बनाया है, मां के पेट में मुअन्नस मादा में रखा है, अल्लाह ने अपने नाम रहमान से निकाला है। रहमत के 100 हिस्से करके 99 हिस्से अपने पास रख के एक हिस्सा रहमत में से मादा के पेट में अल्लाह ने रहम बना दिया। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम। लोगों, सिर्फ अल्लाह से नहीं डरना, रहम के रिश्तों में भी डरना है। ये रहम आज हालात के रहमो करम पे हो गया। और हम कहते हैं दौलत भी बड़ी है, सुकून नहीं, इल्म बड़ा है, फायदा कोई नहीं, मेहनत बड़ी है, नतीजा कोई नहीं, मुल्क दुनिया का सबसे हसीन तरीन और अजीम तरीन कलमे की बुनियाद पे बना हुआ है, लेकिन फिर भी यहां परेशानी है। तो प्रॉब्लम इतनी है कि हमने अपनी असल भुलाई है। और जो कौम अपनी असल भुला दे, असल भुला दे, फिर उसकी फसल भी अच्छी नहीं होती, उसकी नस्ल भी अच्छी नहीं होती। ननियाल अब्बू की अगर मेरे ससुराल और उनके अपने ससुराल से नहीं बनती थी, कोई मसला था, आपने अगर अपनी जिंदगी में और होश में अम्मी के अबाओ अजदाद से, ननियाल से, उनकी जिंदगियों से, उनके अफराद से अपने आप को नहीं मिलाया, काटा है, दूर हो गए हैं और दूर होते गए हैं, मेरे रब का फैसला है जो कौम सिला रहमी नहीं करती उनके लिए दुनिया में भी सजा और आगे चल के जो हशर है वो तो अल्लाह माफ करे है ही। लिहाजा ये दो घर, ददियाल और ननियाल,
तीसरा घर मेरे ससुराल का, जिन्होंने मुझे अपनी इज्जत दी, वो मेरी फसल ठहरी। बीवी को रब ने फसल कहा है कुरान मजीद में। वो मेरी खेती, वो मेरी फसल। मैं मक्की की फसल को तो देखता हूं, मैं जवार बाजरा गंदम तो देखता हूं, मैं मूंजी चावल तो देखता हूं, लेकिन जो मेरी नस्ल के लिए रब ने फसल बनाई है, किसी भी घर के अंदर वो फसल कीड़ों से, मकोड़ों से, बीमारियों से, गंदगियों से, नजास्तों से, मौसमों के रहमो करम और बुरे हालात से नहीं बच सकती जब तक कोई असली बंदा उस फसल का निगहबान नहीं होता। और असली कौन होता है? जो आबाओ अजदाद के साथ, ददियाल ननियाल के साथ, इज्जत और गैरत के साथ, ईमान और यकीन के साथ जुड़ा हुआ। और यह कभी भी मुमकिन नहीं है जब तक अल्लाह के घर से यह बंदा ना जुड़ा हुआ। मैंने ददियाल को भी इस घर से जोड़ना है, मैंने अपने ननियाल की तरफ भी इस घर को देखना है, मैंने अपने ससुराल में भी इस घर को देखना है। फिर पता चलेगा कि ससुर जैसा बाप दुनिया में कोई नहीं। कोई है जो आपको अपनी इज्जत और अपनी गैरत इतने लोगों के सामने गाड़ी में बिठा करके रवाना कर दे और थपकी दे, शाबाश दे? ऐसा कोई और नहीं, एक अकेला सका बाप भी ये काम नहीं कर सकता। मां, वो भाई, वो बहनें जो अपनी इज्जत आपकी नस्ल के लिए आपके हाथ में पकड़ा करके रवाना कर देते हैं, अगर किताब और सुन्नत को ना पढ़ा, अल्लाह के घर से ना जुड़े, तो कल को इनके नाम उल्टे पड़ेंगे। बाप को शायद उस घर से, मेरे घर से पानी ना मिले, वो आना गवारा ना करे, मां बुरा महसूस करे, भाई साले कहलाने लगे। लेकिन जो अल्लाह के घर से जुड़ गए, यकीन कीजिए, वो ददियाल हूं, वो ननियाल हूं, वो ससुराल हूं, इन तीनों को इज्जत मिलेगी, शान मिलेगी, वकार मिलेगी। और चौथा घर है मेरा अपना, वहां पे मेरी बीवी है, वहां मेरी नस्ल है, वहां मेरी फसल है, और पिछले 3 घरों में मेरी असल है। मेरा अगर असल से कनेक्शन ठीक नहीं, सर जी एक तार जोड़ करके जरा करंट लीजिए, आप मीटर लगवा लें घर में, क्या हुआ? पीछे अगर उसका ट्रांसफार्मर से जोड़ नहीं, ट्रांसफार्मर से भी कर लें, अगर पीछे ग्रिड से नहीं है, बात बनने वाली नहीं है। हम अकेले हो के मारे गए हैं। और सबसे ज्यादा हमारा आइली निजाम, खानदानी निजाम तबाहो बर्बाद किया जा रहा है। और सबब क्या है कि हम अल्लाह के घर से अलग हो गए हैं। जब से दूर होते चले गए हैं, तब से हमारी दरगत बन रही है। फिल्मों में, स्टेजों में, ड्रामों में, सीरियल्स में, तहरीरों में, नावलों में, लोगों की गुफ्तार में, किरदार में, लबो लहजे में, दावत में, पैगाम में, कोई जगह ऐसी नहीं जहां मेरी असल को काटा नहीं जा रहा, मर्द को कमजोर नहीं किया जा रहा। सिलसिले चल रहे हैं। मेरी औलाद तो देर की, किताबों में दर्ज था ही नहीं सबक जो पढ़ाया जमाने। वो क्या था? जमाना क्या पढ़ा रहा? घर में अल्लाह की तारीफ हो रही है और कुत्तों की तनकीस हो रही है। अगर अल्लाह के घर से जुड़े होते तो वही लुल्ले कुल्ले हुमाज़तिल लुमाज़ा, बर्बादी है उस मां के लिए जो मां होते हुए अपने बच्चों को मामू की तारीफ करे, अपने भाइयों की, अपनी उस बच्चे की जो खालाएं हैं, इसकी बहनें हैं, उनके तो गुण गाए और दिल में मोहब्बतें पैदा करे। और जो बाप जिससे उसे असल मिली है, जिसे घर मिला है, प्रोटेक्शन मिली है, उसे शौहर मिला है, सर का ताज मिला है, जन्नत के घर का मेन गेट मिला है, उस हस्ती के भाई अगर घर के अंदर आ जाए तब भी बुरे, इन गा पाया है तो रोज तुरे। और अपना भाई अभी अमेरिका से रवाना हो तो ये जो तैयारियां शुरू हो जाती हैं, बच्चों के दिलों में बाप और बाप की असल की नफरत, माँ और माँ की असल की मोहब्बत, असल में ये अफराद तफरीद है जो ले डूबी। माँ चाहती है कि अल्लाह के घर से जोड़ा जाए, बाप कहता है नहीं। बाप चाहता है अल्लाह के घर से बच्चों को जोड़ा जाए, माँ कहती है नहीं। हमसाया बोलता है नहीं। याद रखिए, अल्लाह ने आपको जमीन पे खलीफा बनाया है और खिलाफत के लिए उसने अपना घर चुना है। ये वो मुसल्ला है जिस पे
ہر خلیفے نے اپنی زندگی گزاری. یہ وہ مصلی ہے. حاکم وقت بن کے، نبی وقت بن کے، رسول معظم بن کے، اللہ کے چنیدہ بن کے، مصطفیٰ بن کے، رہبر و رہنما بن کے، جب تک اس مصلی سے دنیا جڑی رہی ہے، اللہ نے انہیں بھیڑیں چراتے تھے یا اونٹ چراتے تھے اٹھا کر کے حکمران بنا دیا، امیر المومنین بنا دیا، بچوں کو عظمتیں دے دی، دنیا کو تابع کر دیا، بحر و بر میں ان کے نام اور دہشت اور ہیبت کے جھنڈے گڑے. جب سے آپ نے اس امامت سے، اس خلافت سے، اس مصلی سے، اللہ کے اس گھر سے توڑا ہے، نتیجہ آپ کے سامنے ہے، میرے سامنے. لہذا میں آج اس گھر کے افتتاح کے موقع پہ کہوں گا، آپ جہاں بھی رہتے ہیں، ممکن ہے یہاں دعوت پہ آئے ہوں، دور سے آئے ہوں، رہتے کہیں اور ہوں، گھر کہیں اور ہو، آپ اپنے گریبان میں جھانکیے کہ آپ نے اپنے بچوں کو مسجد کے ساتھ، اللہ کے گھر کے ساتھ کس حد تک جوڑا ہے. یہاں مسجد میں کم از کم 11 چیزیں ملتی ہیں جو آخرت میں کام آتی ہیں. مجھے عمرے پہ جانا ہوتا ہے تو میں ایسی دکان ڈھونڈتا ہوں جہاں لباس موسم کے مطابق ملے، جہاں مجھے چادر، احرام کی کپڑے پراپر ملے، جو میں نے بیلٹ لگانی ہے تو وہ بیلٹ بھی وہ ملے کہ جو مجھے تنگ نہیں کرے اور صحیح ہو. میں جوتے وہ لیتا ہوں، اور یہ سارا کچھ پلان کر کے میں تیاری کرتا ہوں. مجھے یہاں سے چھوڑ کے چلے جانا ہے، میری جتنی عالی شان کوٹھیاں ہیں، میرے گھر ہیں، میری پراپرٹی ہے، لوگوں نے مسجد سے میرے لیے پھٹا منگوانا ہے. اور یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں. گھر والوں نے 4 پائی نہیں دینی. کیوں؟ اگر اس پہ ابا جی کو نہلا لیا، کل کو لیٹے گا کون؟ ڈر لگے گا. مسجد سے ہی 4 پائی، مسجد سے ہی پھٹا، پھر تیرا کیا بچا اور میرا کیا بچا؟ جو ساتھ لے کے جانا تھا وہ ہے نہیں. آئیے، میں نے جو شعر پڑھا تھا کسی وجہ سے پڑھا تھا کہ تیری جبیں پر نشان پڑا. آپ کہیں گے جی میں حاجی ہوں، میں غازی ہوں، میں مجاہد ہوں، میں بہت اچھا زکوٰۃ دینے والا ہوں، صدقے خیرات کرنے والا ہوں، میں سخی ہوں، میں موحد ہوں، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا محب اور بڑا پکا عاشق ہوں، میں دیندار ہوں، میں ایسے. میں کہوں گا بسم اللہ، آپ ہیں. لیکن سوال کیا ہے؟ آپ نے صرف اپنی جبیں پہ نشان ڈالا ہے، آپ کی صرف انگلیوں پہ نشان پڑے ہیں، آپ کے گھٹنوں پہ نشان ہے، آپ سجدوں میں تشہد میں بیٹھتے ہیں تو ٹخنوں پہ نشان ہے. یہ نشان پیچھے بھی کوئی چھوڑے ہیں کہ نہیں؟ تیری جبیں پر نشان پڑا تو کیا پڑا؟ کوئی ایسا سجدہ کر کے زمین پر نشان پڑے. اللہ کے گھر سے اگر تیری فیملی، تیرا خاندان، میری فیملی، میرا خاندان، آپ کے رشتہ دار، میرے رشتہ دار، میرے جانے کے بعد اگر نہیں جڑ پائے، قسم ہے کعبہ کے رب کی، وہ کعبۃ اللہ بھی اپنی جگہ ہے. اگر دنیا نہیں سمجھ سکی تو پھر میرے پیچھے صدقہ جاریہ کون سا ہے؟ کون سا ہے صدقہ جاریہ؟ اس سوال کو لے کے آج میرے ساتھ رہیں ذرا. آپ کے اور میرے ددیال میں سے کتنے لوگ میری وجہ سے، پہلوں کو پتہ نہیں تھا، خبر نہیں تھی، میری وجہ سے کتنے لوگ اللہ کے گھر سے جڑے ہیں؟ میرے ننیال میں سے کتنے لوگ دنیا دار ہیں؟ میں مثالیں دیتا ہوں جی، فلاں عہدے پہ، فلاں رینک پہ، فلاں کاروبار، فلاں ٹریڈ، فلاں بزنس، فلاں ملک. کوئی یہ بھی بتائے گا کہ میرے دادا ابو ماشاءاللہ، میرے چچا جی، میرے تایا جی، میرے کزنز، میرے جتنے بھی یہ رشتہ دار ہیں، الحمدللہ فلاں مسجد کے نگران ہیں، پشتیبان ہیں، متولی ہیں، نوکر ہیں، خادم ہیں. اللہ یہ ڈیوٹی تو دے رہا ہے انبیاء کو، ڈیوٹی مل رہی ہے جناب ابراہیم اور جناب اسماعیل علیہ السلام کو. اور وہ کیا کہہ کے گئے؟ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. سر جی ذریتی کے لفظ پہ ذرا غور کیجئے گا، ذرے سے ہے. ہمارے پاس چھوٹے سے چھوٹا ذرہ ریت کا ہوتا ہے، کائنات میں ریت کے کتنے ذرے ہیں؟ اللہ میری اولاد جہاں بھی رہے، جہاں بکھرے، ذرات بکھر جاتے ہیں، ذرات ہواؤں میں اڑ جاتے ہیں، ذرات بے ویلیو، بے وزن ہو جاتے ہیں، ذرات، لیکن جہاں بھی رہتے ہیں چمکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ سورج سے روشنی پڑتی ہو.
اللہ میری اولادیں جہاں بھی رہیں، میری ذریت جہاں بھی رہے، میری نسل جہاں جہاں بھی ہو، اللہ وہ نماز کی پابند، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا۔ کیا آپ کی اور میری ذریت اللہ کے ساتھ جڑی ہے؟ مسجد سے جڑ کے ملے گا کیا؟ میں تھوڑی دیر کے بعد آتا ہوں۔ پہلے سوال یہ ہے کہ ایڈمیشن لیا ہے، داخلہ لیا ہے، کوئی آیا ہے؟ ایک وقت تھا کہ محلے کے اگر قریب 500 گھر تھے تو 500 گھر میں سے 500 بچے مسجد کے ساتھ جوڑ دیے گئے تھے۔ میاں جی کو بڑا سمجھا جاتا تھا، قدر کی جاتی تھی، اور کسی بھی مسلک کا بزرگ، میں پتہ یہ کیوں نہیں پکڑتا، یہ ہمارے بزرگوں کے ہاتھ میں ہوتی تھی، یہ ان کی ویلیو اور اتھارٹی تھی۔ ہاتھ میں میاں جی کے ایک ڈانگ ہے، پورے محلے کے نوجوان گھبراتے تھے، کوئی بٹن کھولے، گریبان کھولے، سامنے کھڑا ہو، یہ تو بہت بڑی بات ہے۔ میاں جی آنڈا نے، یہ ہمارے بڑوں نے میاں جی کی عزت ہمارے دلوں میں ڈالی تھی، احترام ڈالا تھا۔ اللہ سے ملانے والے، پیغمبر سے ملانے والے، حرمین کا درس دینے والے، وحی کا سبق پڑھانے والے، آج سوشل میڈیا نے، الیکٹرانک میڈیا نے، پرنٹ میڈیا نے، ہمارے لوگوں نے، ہماری باتوں نے سب سے زیادہ اگر ڈی ویلیو کیا ہے، مسجد کو کیا ہے، ممبر و محراب کو کیا ہے، اللہ کے گھر کو کیا ہے، اس گھر کے نگرانوں کو کیا ہے، اور یہاں کے اماموں کو کیا ہے، قراء کو کیا ہے۔ نانا انہاں تو بچ کے رہا جائے، جوڑا کہاں ہے؟ پتہ ہے، غصہ نہ کرنا، کل تلک میرے بچے گلی محلے میں خراب ہوتے تھے گیمیں کھیل کے باہر، یہ چلے جاتے تھے کہیں جوا اڈا پہ، کہیں بیٹھ جاتے تھے۔ آج آپ کے اور میرے گھر میں جس گھر کے باہر تاریں لگی ہوئی ہیں، تاروں میں کرنٹ ہے، کیمرے لگے ہوئے ہیں، سیکیورٹی گارڈ بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن سیٹلائٹ کے ذریعے رات کو دن کو 24 گھنٹے آپ کے اور میرے بنائے ہوئے بیڈ روم میں، ہمارے بچوں کو دی گئی سہولت میں، ہماری عزت، ہماری غیرت، ہماری بیٹیاں، آج ان کو جو پڑھانے والے، سکھانے والے، سر جی کسی ماں باپ نے بیٹی کو بٹھا کے وضو تو نہ سکھایا، لیکن باہر سے قوم سکھا رہی ہے اور قوم کا لفنگا سکھا رہا ہے کہ آپ اپنے بدن پہ پانی ڈالیں۔ راتوں کو ہو رہا ہے، ماں باپ سو رہے ہیں، آنکھیں بند ہیں۔ جب سے رب کے گھر سے ٹوٹے ہیں، وہ میری بیٹی، وہ میری عزت، وہ میری آبرو، وہ میرا بچہ جو غیرت مند تھا، جو با حیا تھا، جس کی نظریں جھکی ہوتی تھی، جھکی نظروں میں بھی قیامت کا اثر ہوتا ہے، حسن اور نکھر جاتا ہے شرمانے سے، آج وہ بے باک ہو گیا ہے۔ اگر آپ کو نہیں پتا تو لوگوں سے پوچھئے، اکاؤنٹ کہاں بنے ہیں، ڈالر کہاں سے ہے، یورو کہاں سے ہے، پیسہ کہاں سے ہے، مال کہاں سے ہے، کوٹھیاں بن رہی ہیں، زمینیں خریدی جا رہی ہیں، جائیدادیں لی جا رہی ہیں۔ ابو امی ویکھ لاں گے، سر جی میں تو مسجد کے میاں سے ڈرتا تھا، میں تو اس کی عزت کرتا تھا، میں تو باپ کا نام مطلق سن کے شرم سے پانی پانی ہو جاتا تھا۔ ابو آ رہے ہیں، آج کیا ہے؟ اور اپنے آپ کو توڑو اللہ کے گھروں سے، ملائیے ان لوگوں سے۔ شیطان پتہ ہے کب حاوی ہوتا ہے؟ جب رب کی نافرمانی ہوتی۔ اللہ نے ہمارے ابو امی کو پیدا کر کے جنت دی تھی، یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، آدم اور حوا تمہاری رہائش جنت ہے، آرائش بھی ہے، زبائش بھی ہے، بڑی خوبصورت رہائش دی ہم نے، لیکن اس میں ایک آزمائش ہے، فلاں درخت کے قریب نہ جانا۔ وہی کر بیٹھے، رب کی نافرمانی ہوئی، رب نے سب سے پہلا کام لیا، رہائش بھی لے لی، زبائش بھی لے لی، آرائش بھی لے لی، آزمائش میں ناکام ہونے پہ اللہ نے لباس بھی لے لیا، پوشاک بھی لے لی، کپڑے اتر گئے۔ سر جی کو بہت بڑا جرم کر بیٹھے ہیں کہ ہماری عزتوں کے، ہماری بچیوں کے، ہماری بہنوں کے، ہماری بیویوں کے، ہماری عورتوں کے کپڑے اتر گئے ہیں، پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ غیرت مند پاکستان، جرأت مند پاکستان، با حیا پاکستان، با وقار پاکستان، لا الہ الا اللہ والا پاکستان۔ ایک ہی جرم ہوا ہے کہ ہم نے انہیں آئیڈیل بنایا ہی نہیں جہاں مردوں کے سر بھی ڈھانپے ہوتے ہیں۔ عورت تو عورت، جہاں غیرت کا مقام یہ ہے کہ مرد کا سر بھی ڈھانپا ہوا، جہاں غیرت کا مقام یہ ہے
کہ مرد بھی اپنی ناف سے مجبوری کی حالت میں بھی گھٹنے تلک ننگا نہیں ہو سکتا. ناف سے لے کے کم از کم کندھا ننگا ہو نماز نہیں ہے. اگر بہت بڑی کو مجبوری ہے، ناف ڈھکی ہوئی ہو، گھٹنا ننگا نہ ہو، پانی لگانا ہے، جاٹ ہے، کسان ہے، کلمہ محبوب کا پڑھے تو یہ بھی نہیں کر سکتا. جہاں عورت کا لباس یہ تھا کہ پاؤں، اگر یہ پاؤں ہے، ایڑی ہے، اس ایڑی سے ایک بالشت نیچے کپڑا ہے، ایک بالشت، چادر پیچھے ہے. سوال آتا ہے، ماں جی ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھی ہیں، حضور کی مجلس ہے، انصاری عورتیں آ کے پوچھتی ہے کہ عورت اپنے پیچھے کتنا کپڑا لٹکائے پردے میں؟ آپ نے کہا شبر، ایک بالشت. ماں جی بول اٹھی، کوئی بچی نہیں بولی، کوئی جوان عورت نہیں بولی، کوئی کماری نہیں بولی، بوڑھی اماں بولی، ماں جی ام سلمہ بولی، محبوب اگر صرف ایک بالشت ہوگا اتنا کپڑا تو تھوڑی سی بھی ہوا کا جھونکایا یہ اڑ جائے گا، ایڑی تو ننگی ہو جائے گی. سر جی اتھے اڈیاں ننگے ہون تے پریشانیاں نے، ایتھے اڈے بن گئے نے، پریشانی کوئی نہیں. کل اڈے تھے کہیں کہیں، آج ہر گھر اڈا، اللہ معاف کرے. سر سے لے کے پاؤں تلک. شاید شوہر کی ڈیمانڈ پہ بھی اس قدر عورت بے باک نہ ہوئی ہو جو آج سزا کے نام پہ تیرے میرے گھر کے اندر صرف چند ٹکوں کی خاطر مداری بھی وہ کام نہیں کر سکا تھا جو آج کا عیاری کر گیا. میں نے اور آپ نے اپنی اولاد کو اناڑی بنا دیا، مہنگی چیزیں دے دی، اللہ کے گھر والا قرآن گھر میں نہ دیا، بہت کچھ دے دیا، پیغمبر کی سیرت نہ دی. یہی وجہ ہے کہ آج ہر گلی میں بیوٹی پارلر تو ہے، مدرسہ نہیں ہے. جب لوگ سیرت بناتے تھے نا تو مدارس ہوتے تھے. ہر گھر کا باپ اور دادا قرآن مجید تلاوت کر کے الارم سے اپنے بچوں کو فجر کے ٹائم اٹھاتا تھا. جب سے ڈھیل ہوئی ہے، جب سے ڈھیل ہوئی ہے، آپ پتہ کر لیں ہو کیا رہا ہے. ہر گلی میں بیوٹی پارلر، کیونکہ آج قیمت پڑی ہے جسم کے حسن کی، بدن کے حسن کی، نشیب و فراز کی. آج معیار یہ بن گیا ہے، روح کو کون دیکھے، روحانیت کو کون دیکھے. میں ساری زندگی سیرت سنوارتا رہا، کچھ لوگ بازی لے گئے صورت سنوار کے. کون پوچھتا ہے آج آپ کے پڑھے ہوئے دین پڑھے ہوئے بیٹے اور بیٹی کو؟ کون لیتا ہے قرآن پڑھے ہوئے رشتے کو؟ کون دیتا ہے گھر میں جگہ؟ مجھے سب سے پہلے یہ پوچھتے ہیں کوالیفیکیشن کیا ہے. اگر میں وہ ڈانس گانے اور ناچ والی بتا دوں تو خوش ہوتے ہیں، اور اگر میں ادب و احترام اور وقار اور حیا اور سر سجدے میں رکھنے والی بتا دوں تو مردم شماری میں نام ہی نہیں آتا. میرے گھر میں مردم شماری کے لیے ایک ٹیچر آتے ہیں، پوچھتا ہوں جی بتاتے ہیں جی یہ کرنا ہے، جی آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے؟ میں نے کہا جی حفظ کیا ہوا ہے، حفظ کیا ہوا ہے. پریشان ہو گئے، کہتے میرے پاس کھانا ہی نہیں ہے. مردم شماری میں حفظ کی تعلیم کوئی تعلیم نہیں ہے، کچھ اور آپ نے پڑھا ہو. میں نے کہا جی یہ ہے تو لکھ دیں، نہیں ہے تو چھوڑ دیں، ان پڑھ لکھ دیں. بڑے بیٹے کا پوچھا، میں نے کہا. اس سے چھوٹے کا پوچھا، میں نے یہ کہا. کہتے جی میرے کو کھانا ہی نہیں ہے. سر جی نصاب بنائے اور کتاب بنائے اور تحریر لکھے اور بیگ بنائے، اور جا پتہ کیجیے اپنے بچوں کے بیگ میں اگر 12 کتابیں ہیں تو 11 کتابیں غیروں کی ہے. تیری اپنی کتاب جس کو شاید 7واں پیڑھی یا جس طرح رکھ کر کے جو ڈیل کیا جا رہا ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے. اللہ کے لیے ابھی بھی آنکھیں کھول لو، اپنے گھر کو، اپنے بچوں کو، اپنی بیوی کو، اپنی اصل کو، ددیال کو، ننیال کو، سسرال کو، خود کو جوڑ لو. کس سے؟ اللہ کے گھر سے. نتیجہ کیا ملے گا؟ آگے قبر آنی ہے، آگے یہ جہنم ہے یا جنت ہے. یہ 3 گھر ہیں. قبر کا گھر جب تک رہو گے رب جنت نما بنا دے گا، جنت کا ٹکڑا بنا دے گا. اور قیامت کے دن جب فیصلے ہوں گے، الاٹمنٹ ہو کے دائیں ہاتھ میں محبوب کا ساتھ مل کے جنت ملے گی، یا پھر وہ جہنم کے جس کے اوپر 2 پل نہیں بیٹھ سکتے. قرآن نے کہا ہے لوگو تمہاری اماں اگر تم نے مسجد بدل لی، ام القرآ بدل لی، فَأُمُّهُ حَاوِيَةٌ، میں تمہاری ماں بدل دوں گا. اللہ کیا ہے حاویہ؟ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ،
तुम क्या जानो क्या है। नारुन हामिया, पता करना है ना वो मां कैसी है, तो कभी चूल्हा जला के तवा रख के ऊपर बैठ के देखना, उंगली रख के देखना। मां की गोद में बैठते हो ना, हाविया की गोद क्या है, जहन्नम। हाविया की गोद में क्या है, अंगारे। हाविया की गोद में क्या है, शोले। आम आदमी को भी नहीं कहा, मौलवी को भी कह दिया, आलिम को भी कह दिया, मन कदब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। मत समझना कि मैं चौधरी, मैं फुला, मैं बड़ा ओहदे वाला, रुतबे वाला, मैं बॉस, मेरी घूमती चेयर, मेरे पास मिंबर, मेरे पास कुर्सी, जो मर्जी बोल दूं। एक भी बात मेरे महबूब के जिम्मे लगाई जो उन्होंने नहीं कही, कयामत के दिन कुर्सियां बदल के जहन्नम की आग के कोयलों के सोफे पे ना बिठाऊं तो रब्बे मोहम्मद ना कहना। सर जी सोचिए तो सही, तवज्जो तो कीजिए, कहां पे ठहरे हैं, कितनी आंखें बंद करेंगे। सब कुछ सिर्फ बच्चों को देने के लिए। घर कहां होना चाहिए जरा चेक कीजिए। मेरा घर वहां हो, जहां करीब मान लो, घर वहां पे हो जहां सहूलतें करीब हो, जहां हॉस्पिटल करीब हो, जहां खेल के मैदान करीब हो। सारी हाउसिंग सोसाइटीज में चेक कीजिए, नई से नई ऑफर। लेकिन कभी यह भी सोचा कि मेरा घर वहां होना चाहिए जहां एक अच्छा इदारा, अच्छी मस्जिद, आखिरत की डील। ये तो ना हो कि कहीं इंसानों की स्मगलिंग और डंकी लगाने वालों पे दिल दुखता है कि नहीं दुखता। इंसानों को लेके गए, पानियों में बहा दिया, धोखे दिए, फराड किए, सब्ज बाग दिखाए, दौलत भी गई, जान भी गई, इज्जत भी गई और औलाद भी गई, मां बाप भी गए, पीछे बचा भी क्या। सर जी जिनके हाथ लग गए हैं वो दे के बड़े हसीन बाग और बड़े सब्ज बाग दिखा के जहां फेंकेंगे उस कब्र के गड़े को जहन्नम का गड़ा बना दिया गया, तो क्या करोगे। कभी बिठाइए बच्चों को। मैं बड़े नौजवानों को जानता हूं जो अपने पास लाइटर रखते हैं। मैंने पूछा सिगरेट पीते हो, कहते नहीं, कहते नहीं। मेरी गाड़ी में भी भैया वक्त 2-3 लाइटर पड़े होते हैं। स्टूडेंट्स पूछते हैं सर आप भी तंबाकू नोशी करते हैं। मैंने कहा बेटा नहीं। क्या है, रातों के सफर करने के बाद नींद तो आती है, इंसान हो, मामले होते हैं। वो लोग नौजवान लाइटर जला के उंगली रख के कहते थे जब दिल चाहता है ना कि कुछ गलत करूं, मन डिमांड करता है, तकाजे करता है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, पी पी तेरा ठंडा होवे जी तेन और किसे नल की दुनिया कौन सा देखती है। लोग तो डराते हैं, कर ले। लाइटर जला के उंगली को कहते हैं जरा चेक कर, बर्दाश्त होता है, बर्दाश्त होता है तो ठीक है कर ले, अगर नहीं होता तो जहन्नम की आग इससे 70 गुना ज्यादा गर्म है। गर्मियों में एसी तो औलाद को लगवा दिए, माहौल मुकैयफ कर दिया, ठंडा कर दिया, सर्दियों में हीटर लगवा दिए, क्या करोगे कब्र के अंदर। सर जी जोड़ लो अपनी औलादों को, जोड़ लीजिए खुद को, प्यार डालिए, लौट आइए। इमाम मस्जिद पूरी कायनात के लोग इकट्ठे हो जाएं। मेरा ईमान इसलिए नहीं कि मैं, इसलिए कि उसे चुना है मेरे महबूब ने, मुसल्ला दिया है मोहम्मद रसूल सल्लम ने। और दुनिया का सबसे बड़ा गद्दी नशीन जो इस जगह पे बैठता है, जाए नमाज को सज्जादा कहते हैं, और जो सज्जादा पे बैठे जाए नमाज पे वो सज्जादा नशीन। दुनिया की सबसे बड़ी गद्दी ये तौहीद की गद्दी, वहदानियत की गद्दी, कलमे की गद्दी, दीन की गद्दी, नमाज की गद्दी, अल्लाह के घर की गद्दी। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबारक अस्मुक व तआला जद्दुक। अल्लाह सारी कायनात की गद्दियां मिल जाएं, ये जो मुसल्ला है ना इससे बड़ी गद्दी कोई और नहीं। हम तेरी इस जमीन पे सज्जादा नशी बन के अपनी जबी साई करके जमीन में गिर के माथा टेक के कहते हैं सुबहान रब्बी अल आला, मैं तेरा बंदा, मैं अदना तू आला। ये सबक सिखाइए अपने बच्चों को। अगर ये सिखाया तो कुछ बनेगा, ना सिखा पाए तो सच्ची बात यह है कि आपका शायद जनाजा पढ़ाने वाला कोई ना हो, और जो बच्चे जनाजे में होंगे उनके मोबाइलों की ट्यून्स में गाने लगे हुए हों और उन्हें कोई और फिक्रें हों, जल्दी जाना है। यहां मैं एक बात समझाना चाह रहा हूं, अल्लाह करे समझ आ जाए। मैंने अपनी मां से, जो दुनिया के बिल्कुल दुनिया के कागजों में अनपढ़ हैं, जिन्हें दुनिया का कोई लफ्ज हरफ लिखना नहीं आता, लिखना तो दूर पढ़ना नहीं आता सिवाय कुरान मजीद के, दुनिया अनपढ़ कहती है।
35 साल मैंने अपनी मां से जुदाई देखी है और उन्होंने जबरदस्ती मुझे जुदा किया। मैंने एक दिन पूछा, मां जी मसला की है, की चाहते हो? अल्लाह ने सब कुछ दिया हुआ है, प्रॉपर्टी है, बागात हैं, जायदादें हैं, जानवर डंगर ढोर हैं, बच्चियां नूं किधर टोर दे हो? सारे बच्चे उन्होंने घर से, चल तू भी चल, तू भी चल। अम्मा जुदाई कैसे बर्दाश्त करती हो? कहने लगी, पुत्र कुछ है मेरे दिल च। जब शदीद बीमार थी और उम्मीद नहीं थी बचने की, तो मैंने बिठा के पूछा, मेरी जमात के इस वक्त 60-70 वलियों के नाम हैं, उनमें से मैं कोई मोटे मोटे नाम आपको बताता हूँ, जनाजे के लिए किसको कहूँ, कोई पता नहीं मैं मर जाऊँ या आप, कोई आपकी वसीयत होनी चाहिए। मैं जब 70वें नाम पे पहुँचा तो वो जनाब हाफिज़ मसूद आलम हाफिज़हुल्लाह ताला का था। मुझे देख के सुनने के बाद कहने लगी, पुत्र बस मैं क्या नहीं है तो होर भी नहीं, लेकिन कहने लगी, बेटा एक बात बताएं, अगर मेरा जनाजा किसी और ने पढ़ाना था तो मैंने तेरी 30-35 साल जुदाई बर्दाश्त क्यों की है? अब पता चला दुनिया के कागजों में अम्मा अनपढ़ है, दुनिया रब ने बहुत दी हुई है, मालिकिन है, अपने इलाके की चुदरायन है, लेकिन उसने नजर कहां रखी है, लंबी सोची है। हर बेटे को, हर बेटी को मस्जिद और मदरसे से क्यों जोड़ा? घर में दाने नहीं थे, खाना पीना नहीं था, दौलत माल नहीं था, किस चीज की कमी थी? जिस चीज की उनको कमी थी वो आज बता रही हैं। और मजीद कहती हैं, पुत्र जिथे तुसी जाते रहे हो मैं नहीं जा सकी, मेरा आखिरी फेरा तो उतों दी पवा दिया जे, तो जनाजा किते उत्थे हो जाए। मैंने अपना घर छोड़ के अपनी अम्मा जी का जनाजा जामे सल्फिया से उठाया है और मेरे पीछे असातिज़ा, उलमा, औलियाउल्लाह, अतकियाउल्लाह, मेरे मन पसंदीदा बहुत अजीम तरीन हस्तियां क्यों आगे खड़ा हुआ कि मां की तमन्ना यह थी, मां कहा करती थी, पुत अपने नौ वर्गी खारिश कोई नहीं करता, जिदा दे अपने खुरकदा ना बंदा कोई होर नहीं खुरकदा। जैसे अपना दिल टूटा हो तो कोई तड़प के दुआ करेगा, मौलवी जितनी मोहब्बत करे, जितना प्यार करे, इमाम जितना एहतराम करे, लेकिन जिस दर्द, जिस तड़प, जिन आंसुओं, जिस आह के साथ अल्लाह के सामने इल्तिजा औलाद कर सकती है, कोई और नहीं कर सकती। 5 बेटे 4 बेटियां, सबको अल्लाह का शुक्र है, ये एजाज था कि वो पढ़ा सकते थे, चुन करके आगे कर दिया। तब पता चला मां तू तो सब कुछ खट के ले गई। बाप हो तो ऐसे बाप बन जाओ। पूछा मैंने अब्बा जी से भी, अब्बा जी की वंड कड्डी जे? कहते पुत्र डारी कोई नहीं, रहम अल्लाह दा, करम अल्लाह दा, लेकिन मैं अपनी औलाद को जिस रास्ते पे छोड़ के जा रहा हूं, मुझे उम्मीद है मेरा रब मुझे माफ कर देगा, मेरा रब माफ कर देगा। दौलतों वालों, कमाइयों वालों, कोठियों वालों, बैंक बैलेंस वालों, जायदादों वालों, प्रॉपर्टीज वालों, बैरून मुल्क तजारतों वालों, जिद्दन पेटी च पैक करके डब्बे च जहाज च पा के थले कार्गो कराया ना, आना तो मुड़ के उथे जे। कोई नहीं वारू बनना इस जिंद नमाणी दा। मैंने अब्बा जी से पूछा था, अब्बा जी दादाजी की कब्र का पता है? कहते पुत गलती हो गई है, सानू 5 भरावां नूं नहीं पता। मैंने कहा अब्बा जी मैं आप लोगों का बेटा हूं, मुझे पता है। क्यों? मेरे आबाओ अजदाद ने कभी उधर चक्कर नहीं लगाया था, और रब शाहिद है, अल्लाह गवाह है, आज भी मां बाप जहां दफन है, जिंदगी का कोई दिन नहीं, कोई रात नहीं, कोई सफर नहीं कि जब निकलूं तो दुआ करके ना आऊं, मिल के ना आऊं, और जब रात को जितने बजे मर्जी लौटूं वहां पे ना पहुंचूं। ये उनकी मोहब्बत थी, ये उन्होंने, वगरना आप लोगों से 1.5 फुट ऊंचा क्यों खड़ा कर दिया गया हूं? मुझे कोई लाल लगे हुए हैं, सुरखाब के पर लगे हुए हैं? नहीं, अपनी औलादों में आज जाके बैठ जाओ, बुला लीजिए ददियाल को, चले जाइए ननियाल के पास, लड़ाइयां हैं, प्रॉपर्टी के लिए भी तो जाते हो, मिलो उनको, कॉल करो उनको, अल्लाह वास्ते। अपने बच्चे नहीं है, किसी की औलाद ले लो, जिम्मेदारी ले लो।
اور محبتیں ڈال دو مسجد کی اور مدرسے کی. جب تلک آپ سارے مل کے ہم نہیں کریں گے، اللہ کی قسم کافر ہمارے گھر میں آ کے بادشاہت کر رہا ہے، اس کا آرڈر یہاں چل رہا ہے. سچی بتائیے گا، پوری راہ والی چ کوئی ایک ایسا گھر ہے جتنے تہاڈی عدم موجودگی چ قاری صاحب نو اینی کہ امام صاحب نو اجازت ہوئے کہ جا یار میری بیگم نو، میرے بچیاں نو، میری بچیاں نو؟ کبھی نہیں. ہندوؤں کا پریچر ہر چینل پہ آ رہا ہے، بند کمرے میں، کمبل میں، تنہا بیٹی کے ساتھ، بھابھی کے ساتھ، بہو کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، ماں کے ساتھ. کوئی رشتہ بتائیے جس کے ساتھ وہ نہیں لیٹا ہوا، نہیں دیکھ رہا. جس کا دل کرے جب کرے، وہ عیسائی کو دیکھنا چاہے، کرسچن کو دیکھنا چاہے، وہ غیر مسلم کو دیکھنا چاہے، وہ کسی ملحد یا مستشرق کو دیکھنا چاہے. اگر نہیں دیکھ سکتے ہمارے بچے شکل تو اللہ کے گھر میں آتے ہوئے ڈر لگتا ہے. بازاروں میں ڈر کوئی نہیں، لیکن کیا مجال جو میری عورت، میری بیوی، میرے بچے مسجد میں آ جائیں. حضور نے تو عید دن والے بھی کہا تھا اگر نماز نہیں بھی پڑھنی تو لے کے جاؤ. کہاں جاتے ہیں لوگ عید کے دن اپنے بچوں کو لے کے؟ مسلک کی جنگ لڑتے لڑتے اپنوں سے بھی دور، غیروں سے بھی دور، حق سے بھی دور، حقیقت سے بھی دور، قرآن سے بھی دور، رحمان سے بھی دور، قبلے سے بھی دور، کعبہ سے بھی دور. کیا لیا؟ کی کھٹیا؟ کی لبے آجے؟ بیٹھ جائیے سر جوڑ کے. کسی بھی مسلک کی آپ کے قریب مسجد ہے، امام صاحب کو ملو، گلے لگاؤ، معذرت کرو کہ غلطی ہو گئی ہے، مجھے کچھ کرنا تھا نہیں کر پایا. اپنی اولادوں کو وہاں آ کے بیٹھ کے ملنا سکھاؤ. ہوم ٹیوشن بہت اچھی ہوگی، لیکن 40 چیزوں سے محروم رہتا ہے وہ بچہ جو مسجد میں آ کے نہیں پڑھتا. اگر ڈیلی ممکن نہیں تو روزانہ کی بنیاد پہ نہیں، ہفت روزہ ماہانہ امام قاری خطیب کو گھر بلا کے بے شک چائے پہ بٹھاؤ. بچوں کو پتا ہو کہ استاذ جی آئے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نائب آئے ہیں. العلماء ورثۃ الانبیاء، ہمارے پیمبر، ہادی اور رہبر کے وارث آئے ہیں، دین کے وارث. جتنی نفرت پیدا کر دی ہے جھوٹ بول بول کے اور جو باتیں بنا بنا کے، کہانیاں سنا سنا کے. آپ مجھے صرف ایک ہندو دکھا دیں جو اپنے وہ انگ ننگ دنگنے کرنے والے کو، کسی پنڈت کو ڈی ویلیو کرتا ہو. ہمارے سٹیج ڈراموں میں، ہماری فلموں میں، ہماری تحریروں میں، ہمارے محلے اور گلی کے اندر اگر گرانا تھا تو انہی کو گرانا تھا. اللہ کے گھروں کے ساتھ جڑو، فائدہ کیا ہوگا؟ ادھر روح پرواز کرے گی، ادھر آپ اللہ کے ساتھ جڑے ہوئے فرشتے رحمت کے ساتھ، ادب اور احترام کے ساتھ روح کو اعلیٰ علیین میں لے کے جائیں گے. بدن کی تدفین وہ مدینہ منورہ کے سٹائل پہ ہوگی کہ قبر کے پاؤں والے سر سے سر داخل کیا جا رہا ہے اور بسم اللہ و باللہ و علی ملت رسول اللہ پڑھا جا رہا ہے. ادھر روانہ ہوں گے، ادھر فرشتے آئیں گے، حساب و کتاب ہوگا. پہلے جہنم کی ونڈو کھولی جائے گی اور کہا جائے گا کہ اگر تو نافرمان ہوتا تو یہ جگہ تھی، تو رب سے جڑ گیا، تو نے اپنے گھر اللہ کے گھر سے جوڑے، مسجد و ممبر و محراب سے جوڑے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، تو نے دنیا کا حسن جمال کمایا لیکن تو نے آخرت کو نہیں بھلایا، تو نے اپنے رب کو یاد رکھا. پہلے یہ جگہ ملنی تھی، اگر تو نہ جڑتا. یہ جنت ہے، یہ نعمتیں ہیں، یہ ونڈو ہے، اب یہ تیرے لیے رہائش ہے، یہ آسائش ہے. ٹھیک ہے تو تھکا ہوا دنیا سے آیا ہے، آزمائش میں تھا، امتحانوں میں تھا، تھپکی دیں گے اور کہیں گے نوم کا نومت العروس، جی میں پہلی رات دا دولہا تے دلہن تھکے ہوئے کئی دنوں دے انہوں نے نیندر پیندی ہے. سو پھر قیامت کے دن باتیں ہوں گی. اللہ اکبر. حضرات تھوڑی سی توجہ چاہیے، تھوڑی سی. ہم بہت دور ہو گئے. صبح کا بھولا شام کو گھر آ جائے تو بھولا نہیں کہتے. ہمارے جمعے میں اتنا رش، فجر کہاں ہے، ظہر کہاں ہے، عصر کہاں ہے، مغرب کہاں ہے، عشاء کہاں ہے، سبق کہاں ہے. سبق پھر پڑھ. آئیے اگر بھول گئے ہو اکیلی فاتحہ پڑھ کے ہی چلے جاؤ گے نا تو اللہ شاید قبر منور کر دے. لوٹیے، جوڑیے اپنے آپ کو، جڑیے. پھر کیا ہوگا؟ قیامت کا دن ہوگا. عرش کا مشہور ہے کہ سایہ ہوگا، نہیں، اللہ کا ڈائریکٹ سایہ ہوگا. سایہ خدائے ذوالجلال. اللہ بلا کے کہے گا یہ بھی آ جائے، یہ بھی آ جائے، یہ بھی آ جائے، یہ بھی آ جائے. اللہ یہ جوان کیوں آئے؟ وَشَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ اللَّهِ، اس نے جوانی میری بندگی کے نام کر دی تھی، آج میں سایہ نہ دوں، پیار نہ دوں، محبت نہ دوں تو رب کیسا؟ اس بزرگ کو بھی لے آؤ. اللہ اسے کیا ہے؟ وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ، یہ چاہتا تو کہیں پہ بیٹھ کر کے تاش کھیل سکتا تھا، لڈو کھیل سکتا تھا، یہ 12 ٹینی کھیل سکتا تھا، یہ گیمیں کھیل سکتا تھا.
اس کی دل لگی تھی اللہ کے گھر کے ساتھ، میرے گھر کا ہو کے رہا ہے، آج میں سایہ نہ دوں۔ یوں چلتے چلتے جب ساتوں کو ملے گا نا، اور ساتھ میں محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت لگے گی، سفارش لگے گی، جن پہ درود بھیجتے ہوئے، محبتیں کرتے ہوئے ادھر جنت کے دروازے کھلیں گے، میرے محبوب کا فیس سامنے آئے گا، فیس لاکھ جنت کو لگا ہوا میرے محبوب کا، اندر سے آواز آئے گی، اور پھر آپ دوسرا ہاتھ کی دستک دے کے فنگر پرنٹ لگیں گے، پھر اندر سے آواز آئے گی من بالباب، دروازے پہ کون ہے؟ فیس لاک، فیس آپ کا ہے، ہاتھ کے فنگر پرنٹ آپ کے ہیں، وائس آپریٹنگ سسٹم میں بولیے کون ہے آپ؟ پھر وہ لفظوں کا اور حرفوں کا کوڈ لگے گا، جنت کا کوڈ، 8 دروازے، 8 حرف اللہ نے لگائے ہیں، انا محمد، انا محمد، انا میں حمزہ الف 1 نون 2 اگلا الف 3 پھر میم پھر ہا پھر میم پھر میم پھر دال، 8 حرف ابھی منہ سے نکلیں گے، جنت کے 8 در کھلیں گے۔ حضرات وہ اچھا یہ اپنوں سے جدا ہو کے تڑپ تڑپ کے جل جل کے مر مر کے جہنم میں پی پی کے جہنم کے درخت جو گلے سے لقمہ نہ اترے وہ کھانا بہتر۔ میں مسجد کی خوبیوں پہ بہت کچھ کہہ سکتا تھا، لیکن آج درد تھا دل میں کہ میرے بچے، میرے جوان، میرے بزرگ اللہ کے اس گھر سے بہت دور ہو گئے۔ مسجد کے سامنے شادیاں ہیں، ڈھول لگ رہے ہیں، آوازیں کسی جا رہی ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، مجمع ہیں، محفلیں ہیں، مجلسیں ہیں، تھڑا گروپ، منجا گروپ، یہ یار وہ یار۔ مسجد قباء محبوب نے پہلی مسجد بنائی تھی اپنے گھر سے پہلے، نام کی نسبت کوئی مد نظر رکھ لیجئے گا، سر جی ایک کام کرے آجے، ایک گروپ میرے کہن تے بھی واٹس ایپ گروپ بنا لو، گھراں دا گروپ بنا لو، نا رکھیا جے گروپ یاراں دا، گروپ یاراں دا۔ اس ہاتھ میں 5 انگلی ہے، اپنی دائیں طرف کے 5 لوگ چنو، بائیں ہاتھ کی 5 انگلیاں، 5 دوست چنو، کتنے ہو گئے؟ 10۔ یار میں تسی آپ یاراں نو لے کے مسیتے آن شروع کر دو تے نہ یاراں دے بچے لے آن شروع کر دو، آپ کے لیے زندگی کے اندر کامیابی کے لیے یہی کافی ہے، یہی صدقہ جاریہ۔ ایک بندہ بھی سدھر گیا، حضرت علی کو محبوب فرماتے ہیں تیرے لیے سرخ اونٹوں کی تجارت سے کہیں بہتر ہے۔ میں رب کے گھر میں ہوں، میں ہاتھ نہیں اٹھوانا چاہتا، ارادہ وہ ہے جو من سے ہو، جو تار رب سے جڑے، جو یقین کے ساتھ ہو، یہ جذباتی نہیں کہ آج اس وقت لوہا گرم ہے چوٹ لگاؤں اور آپ ہاتھ اٹھا لیں اور کہیں کہ جناب ہو گیا، نہیں، اس کو لائف ٹائم اپنی روٹین بنا لیجئے۔ پتہ نہیں کتنی بچی ہے، معلوم نہیں نکلتے ہیں واپس آتے ہیں کہ نہیں۔ کل دھند کا موسم تھا، پرسوں تھا دھند کا موسم، لیکن دھند ڈلوا کے رب نے کتنے راستوں میں مروا ڈالے، کتنے ایکسیڈنٹ، کتنے انسیڈنٹس، کتنے حادثے، جو گھر میں آنا چاہتے تھے نہیں آ پا رہے، جو جا رہے تھے ملنے کے لیے وہ مل نہیں پائے، راستے میں امیدیں بھی رہ گئی، تمنائیں بھی رہ گئیں، آرزویں بھی رہ گئیں، موت اچانک آنے والی ہے۔ ابھی فیصلہ لیجئے، ابھی لسٹ بنائیے، اور اللہ کا شکر ہے میرے پاس میرے گھر کی، میرے رشتہ داروں کی، ددیال ننیال سسرال کی، میرے یاروں کی، میرے سٹوڈنٹس کی میرے پاس لسٹیں ہوتی ہیں، کس کو کب کس وقت کیا کیسے ڈیل کرنا ہے۔ یار کچھ بنا کے جیئے، کچھ پلاننگ کے ساتھ۔ انسان کتنا بڑا منصوبہ ساز ہے، کاغذ لے کے بیٹھا رہتا ہے، نقشے جو ہے وہ لکیر پہ لکیر بناتا رہتا ہے، بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگوں کو کہتا ہے یہ ٹھیک نہیں، ایسے نہیں، ایسے ہے، لیکن کتنا غافل منصوبہ ساز ہے کہ قبر والی رات کو بیچ میں شامل ہی نہیں کرتا۔ آئیے، اگر چوٹ لگی ہے، اور واقعی حقیقت ہے، درد میں نے بولا ہے، درد کہا ہے، درد لکھا نہیں ہے، درد فیل کر رہا ہوں، اور اگر آپ بھی محسوس کر رہے ہیں تو انشاءاللہ آج کے بعد ہماری زندگی نہیں، اور ہمارے محبت کے زاویے وہیں پہ جا کے رکیں گے جہاں مدینہ کی سرکار رکی ہے، اور انشاءاللہ اس مسجد اور منبر و محراب دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوگا، انشاءاللہ اس کو عزت ملے گی، احترام ملے گا، استاذ کو پیار ملے گا، علماء کے ساتھ اپنے بچوں کا تعلق ہوگا، تاکہ کل جائیں تو ہمارے بچوں کو گائیڈ کرنے والے ہمارے علماء ہوں، کوئی دیگر مذاہب کا انسان نہ ہو جو رب سے باغی بنانے والا ہو۔ اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔